बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, पंजाब में तबाही फैलाने के बाद अब सैलाबी पानी सिंध का रुख कर रहा है। बताया जा रहा है कि सैलाबी पानी 12 लाख क्यूसेक से ज़ायद होगा, जिसके लिए अगर सख्त तरीन हिफाजती इंतजाम न किए गए तो बहुत बड़ी तबाही फैल सकती है और ये सैलाब सिंध के लिए 2022 के सैलाब से भी ज़्यादा तबाहकुन साबित हो सकता है। ताहम सिंध के हकाम का कहना है कि सब ठीक है और हम हर किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए तैयार हैं। ज़राए का कहना है कि सिंध में सैलाबी पानी 4 से 5 सितंबर के दरमियान दाखिल होगा। याद रहे कि हम इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए मुतअद्दिद बार इस बात की निशानदही कर चुके हैं कि सैलाबी पानी बिलाखिर सिंध ही में आएगा, जिससे वो समंदर का रुख करेगा। लेकिन समंदर में गिरने से पहले सैलाबी पानी जो तबाही फैलाएगा, उससे बचने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा हिफाजती इक़दाम कर लिए जाएं, वरना बहुत देर हो जाएगी। अब देखना यह है कि हुकूमती दावे किस हद तक दुरुस्त साबित होते हैं। जी नाज़रीन, भारत की तरफ से पानी छोड़ने के बाद दरियाए रावी, चनाब और सतलज में सैलाब के बायस मुख्तलिफ हादसात में 12 अफराद जहाँ बाक हो गए। इधर दरियाए रावी में शादरा के मुकाम पर पानी की सतह में इजाफे का सिलसिला जारी है, जहां पानी का भाव 1,74,000 क्यूसेक से ज़्यादा रिकॉर्ड किया गया है। ज़राए का कहना है कि पानी के भाव में मज़ीद इजाफे का भी इम्कान है। जसड़ के मकाम पर भी ऊंचे दर्जे का सैलाब है, जहां पानी का भाव 1,28,000 क्यूसेक पर बरकरार है, जबकि बलोकी का पर भी ऊंचे दर्जे का सैलाब ही है और पानी की सतह में इजाफा होता जा रहा है। दरिया चनाब में कादराबाद के मकाम पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है, ताहम पानी के भाव में कमी आना शुरू हो गई है। यहाँ भाव 9,01,500 क्यूसेक हो गया है। इलाहाबादी खाकी पर भी इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है, ताहम पानी के भाव में कमी का रुझान है। यहाँ भाव 7,22,000 क्यूसेक हो गया है। दूसरी जानिब दरियाए सतलज में भी आने वाले पानी में मुसलसल इजाफा हो रहा है। हेड स्लिमाकी पर दरमियाने दर्जे का सैलाब है, जहाँ पानी की आमद 1,93,000 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। बावलनगर में दरियाए बेल्ट से मुल्का मुआवजात मुतल्लिफ बस्तियाँ ज़ेर आब और हज़ारों अफराद भी रेले से मुतासिर हुए हैं। पानी के तेज़ बहाव से मुतअद्दिद आर्जी हिफाजती बंद और मुख्तलिफ राब्ता सड़कें टूट गई हैं। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक 2,000 से ज़ायद पानी में फंसे अफराद को महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से 18 फ्लड रिलीफ कैंप्स कायम कर दिए गए हैं। दरिया सना कोट मोमिन की हदूद में 6 लाख क्यूसेक का रेला दाखिल हो गया है। इधर दरिया चनाब में कोट मोमिन की हदूद में 6 लाख क्यूसेक का रेला दाखिल हो गया है। डिप्टी कमिश्नर सरगोदा के मुताबिक 25,000 के करीब अफराद और 1,700 से ज़ायद मवेशियों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। रेला गुजरने के बाद बहाली के इक़दामात और नुकसान की तफसीलात जमा की जाएंगी। जी नाज़रीन, मुल्क में सैलाबी सूरत-ए-हाल के पेश नज़र वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि रेस्क्यू और कुदरती आफात से निपटने वाले इदारों को मज़ीद मुतहरिक होना होगा। नारोवाल में इजलास में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि गिलगित बिल्तिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा के बाद पंजाब को तुग़यानी का सामना है। सैलाब से होने वाले जानी नुकसान पर हम सबको अफसोस है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मौसर पेशगी इतलात के निज़ाम की वजह से नुकसान कम हुआ। बारिशों से गिलगित बिल्तिस्तान और केपी में बहुत जानी नुकसान हुआ। कई नए छोटे डैम्स तामीर करने की हमारे पास सलाहियत मौजूद है। पानी के नए ज़खायर की तामीर वक्त की ज़रूरत है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पंजाब हुकूमत के इक़दामात यकीनन लायक तहसीन है। रेस्क्यू, पुलिस, महकमा इरिगेशन दिन रात काम कर रहे हैं। टीम वर्क की वजह से नुकसान को कम से कम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुल्क में पानी ज़ख़ीरा करने की गुंजाइश में इजाफा करना होगा। पानी ज़ख़ीरा करने के लिए अपने वसाइल को बरोकार लाना होगा। आइंदा आने वाले सालों में माहौलियाती तब्दीली के चैलेंज से निमटना है। पाकिस्तान इन ममालिक में शामिल है जो माहौलियाती तब्दीली से ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। शहबाज शरीफ ने कहा कि 2022 में इस तरह की आफत आई थी और तबाही हुई थी। 2022 की तबाही का मरकज़ी निशाना सिंध और बलूचिस्तान था, जब लाखों एकड़ प्रकाश तैयार फसलें तबाह हो गई थी। जी नाज़रीन,
ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے سیلاب سے ہونے والے تمام نقصانات کا ازالہ کرنے کا وعدہ کر لیا۔ شاہدرہ کے دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ ہمارے 3 دریاؤں میں پانی کا شدید دباؤ ہے۔ ناروال مکمل طور پر ڈوبا ہوا ہے، سیالکوٹ میں برا حال ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ ڈپٹی کمشنر نے دن رات کام کر کے لوگوں کا انخلاء کیا، اگر تیاری نہ ہوتی تو جیسا سیلاب آیا ہے نقصان کافی ہوتا۔ پنجاب کی انتظامیہ نے 50,000 سے زائد افراد کو محفوظ مقام پر پہنچایا۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کے مال مویشیوں کو بھی محفوظ مقام پر پہنچایا گیا۔ گجرات میں بری صورتحال تھی، انتظامی غفلت کی وجہ سے کوئی جان نہیں گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے مزید کہا کہ عوام پانی سے دور رہیں، والدین بھی اپنے بچوں کو سیلابی مقامات سے دور رکھیں۔ پنجاب حکومت ہر سیلاب متاثرین تک پہنچے گی اور نقصان کا ازالہ کرے گی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پنجاب کے تمام ڈی سیز، سول ڈیفنس اور ریسکیو اداروں کو شاباش دیتی ہوں۔ پنجاب کے عوام سے کہتی ہوں، میں اور میری پوری حکومت آپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ جی ناظرین، دوسری جانب چیئرمین نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر نے کہا ہے کہ رواں سال مونسون کا دورانیہ طویل ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ مونسون کا سلسلہ میدانی علاقوں میں جاری ہے، متاثرہ علاقوں سے لوگوں کا انخلاء بھی جاری ہے۔ سیلاب سے کرتارپور میں انفراسٹرکچر کو بہت نقصان ہوا۔ چیئرمین این ڈی ایم اے کا کہنا تھا کہ سیلاب سے فصلوں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ مونسون کے پہلے مرحلے میں پہاڑی علاقوں میں شدید بارشیں ہوئیں۔ انہوں نے کہا کہ مجموعی طور پر 10 لاکھ کا ریلا چناب میں موجود ہے۔ دریا اثنا وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا ہے کہ انفراسٹرکچر میں کمی کوتاہی کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ ایریگیشن ڈپارٹمنٹ کے تحت جائزہ لینا چاہیے کہ کہاں انفراسٹرکچر کو مضبوط کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے ریسکیو کشتیوں کی کمی نظر آئی۔ نارووال کو آفت زدہ ضلع قرار دیا جائے۔ نارووال میں کسانوں کی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں۔ سیلابی صورتحال سے کئی مقامات پر سڑکوں کے درمیان رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ اس دوران پنجاب کی سینئر وزیر مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ چناب، ستلج اور راوی میں بہت بڑا سیلاب آ رہا ہے۔ پنجاب حکومت نے تمام انتظامات مکمل کیے ہوئے ہیں۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کشتیوں کے ذریعے ریسکیو آپریشن جاری ہے۔ کشتی کے ذریعے سے بھی لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ تمام افسران اور ریسکیو کی ٹیمیں 4 روز سے سوئے نہیں ہیں۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ سیلابی صورتحال کے باعث 12 افراد کا انتقال ہوا۔ پنجاب حکومت اور ریسکیو اداروں کی غفلت کی وجہ سے کوئی موت نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ سیلابی صورتحال کی مانیٹرنگ جاری ہے۔ میڈیا سے بھی بہت رہنمائی لی اور لوگوں کو ریسکیو کیا گیا۔ 6 سے 7 افراد کو ابھی ملبے سے نکالا گیا اور ریسکیو کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ریسکیو آپریشن میں کام کرنے والوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ تمام ریسکیو ٹیموں کو وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے شاباش بھی دیتی ہوں۔ نارووال اور سیالکوٹ کا وزیر اعلیٰ نے دورہ کیا ہے اور بریفنگ حاصل کی۔ مریم نواز نے نالوں کی صفائی اور تجاوزات کے خاتمے کا آغاز کیا تھا۔ صوبائی وزیر نے کہا کہ ہماری ارکان اسمبلی اور وزراء متاثرہ علاقوں میں موجود ہیں۔ کیمپوں میں کھانا فراہم کیا جا رہا ہے۔ تقریباً 2 لاکھ مویشیوں کو مالکوں کے ساتھ محفوظ مقام پر منتقل کیا گیا ہے۔ مریم اورنگزیب کا مزید کہنا تھا کہ عوام سے اپیل ہے، جہاں سے سیلابی ریلا گزر رہا ہے وہاں نہ جائیں۔ بہت سی اموات غفلت کی وجہ سے ہو جاتی ہیں۔ عوام انتظامیہ سے تعاون کرے۔ سیلفی اور تصاویر کے چکر میں عوام ریلوں کے قریب نہ جائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ نقصان کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے۔ پنجاب حکومت نقصان پورا کرے گی۔ عوام صبر اور تحمل سے کام لے، ہم مل کر اس صورتحال پر قابو پا لیں گے۔ حکومت عوام کے ساتھ کھڑی ہے۔ پاک فوج کی جانب سے سرگودا کے علاقے گورنا پٹھیانہ میں ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن بھی جاری ہے۔ جی ناظرین، ادھر گورنا پٹھانہ میں سیلاب میں محصور افراد کو ریسکیو کرنے کے لیے پاک فوج کے تازہ دم دستے پہنچ گئے۔ پاک فوج کے دستے کشتیوں اور دیگر ریسکیو آلات سے لیس ہیں، جنہیں مقامی انتظامیہ کا تعاون بھی حاصل ہے۔ پاک فوج کے جوانوں کی جانب سے سیلاب میں گھرے افراد کو ریسکیو کرنے کا سلسلہ جاری ہے اور کشتیوں کے ذریعے لوگوں کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے۔ پاک فوج نے متاثرین سیلاب کے لیے فری میڈیکل کیمپس بھی قائم کر دیے ہیں۔ ریسکیو کیے جانے والے افراد میں بزرگ شہری، بچے اور خواتین بھی شامل ہیں۔ پاک فوج مشکل کی اس گھڑی میں عوام کے شانہ بشانہ کھڑی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔